شاہ صاحب واسطے میں صرف چار شعر اردو دے پڑھنے نے میں محبت نال فیدو دے پاک پڑھ لوں سجائے بیٹھے ہیں ہم جن کی محفل سجائے بیٹھے ہیں جن کی محفل سجائے بیٹھے وہ بھی محفل میں آئے بیٹھے وہ بھی محفل میں آئے بیٹھے وہ بھی محفل میں آئے بیٹھے محفل میں اور ان سے جو لام لگائے بیٹھے ہیں آپ کا یہاں مل بیٹھنا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ سرکار سے لو لگا کر بیٹھے ہیں. دیکھیں ان سے جو لام لگائے بیٹھے ہیں بخت اپنے جگائے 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 بیٹھے ہیں. اور یہ شعر حاصل نعت شعر ہے کہ ہم نہ اٹھیں گے حضور قبلہ صاحب آپ کی نظر ہے ہم نہ اٹھیں گے کوئے جانا سے ہم نہ اٹھیں گے کوئے جانا سے ہم کسی کے بٹھائے بیٹھے ہیں ہم کسی کے بٹھائے بیٹھے ہیں ہم کسی کے بٹھائے بیٹھے ہیں. آسان لفظوں میں ترجمہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی دل کو سرکار بلاتے ہیں ہم کسی کے بٹھائے بیٹھے اے نیازی نبی کی یادوں سے دل مدینہ بنائے بیٹھے ہیں دل
مدینہ بنائے بیٹھے ہیں، دل مدینہ